बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। यहाँ तहजीब बिकती है, यहाँ फरमान बिकते हैं, ज़रा तुम दाम तो बदलो, यहाँ ईमान बिकते हैं। और यही सब कुछ हमने गुज़िश्ता रात होते हुए देखा। जिस तरह से ये आईनी तरमीम लेकर आई गई, जिस धौंस पर, जिस ज़बरदस्ती के ज़रिए जो कुछ भी होता रहा गुज़िश्ता रात, वो हम सब ने देखा। बल्कि न सिर्फ हम सब ने, बल्कि पूरी दुनिया ने तमाशा देखा कि पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है और क्यों हो रहा है, और ये सब कुछ 25 तारीख से पहले पहले करना क्यों ज़रूरी था। अच्छा, अब जो होना था वो तो हो गया। अब ऐवान में नंबर पूरे नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों को तोड़ा गया पैसों की लालच देकर, एंड ऑल दैट। मैं इसकी तफसील में नहीं जाना चाहूँगी, लेकिन जो इस पर सबसे बड़ा एतराज़ उठाया जा रहा है, जो इसको गैर आइनी कहा जा रहा है, उसका रीज़न मैं आपको बता दूँ। आइन का आर्टिकल 239 है, वो ये कहता है कि आइन में तरमीम उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक दोनों ऐवान मुकम्मल ना हो। सेनेट और कौमी असम्बली दोनों में हमारे पास जो दोनों ऐवान हैं, उनमें सीटें मुकम्मल नहीं हैं। वो हम सब जानते हैं, क्योंकि रिजर्व सीट्स के हवाले से जो फैसला आ गया था, उसके बावजूद भी हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने कोई भी इस पर हतमी फैसला नहीं दिया। कोई रिजर्व सीट्स जो थी वो ना तो PTI को दी गई और ना ही हुकूमती इत्तेहाद को, तो वो जगह इस वक्त खाली है। तो इस तरह से ऐवान इस वक्त नामुकम्मल है। लेकिन खैर, जो होना था वो हो गया। अब आगे क्या होना है, क्या कुछ होने के लिए जा रहा है, क्या चेंजेस आएंगे, ज़रा मैं वो आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ। सुप्रीम कोर्ट, जो कि सबसे मोतबर और सबसे ज़्यादा पावरफुल इदारा था पाकिस्तान का, वो अब नहीं रहा। यानी सुप्रीम कोर्ट होगी भी और नहीं भी होगी। चीफ जस्टिस होगा लेकिन बराए नाम। अदालतें होंगी मगर सब की सब वफाक के अंडर होंगी। ये सारी आइनी तरमीम किसके लिए की गई, 25 तारीख से पहले करना क्यों ज़रूरी थी, ज़ाहिर है वो तो हम सब जान चुके हैं। और ये कार्रवाई किस तरीके से हुई कि सुबह 6 बजे तक, आज सुबह 6 बजे तक ये कार्रवाई जारी रही, वोटिंग होती रही, कौमी असम्बली का इजलास जारी रहा, और आखिरकार जो वो करना चाहते थे, जिस तरह से भी करना चाहते थे, वो कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स में अब क्या होगा कि आइनी बेंचेस बनेंगे। आइनी बेंच में जो जजेस का तकर्रुर होगा, जुडिशल कमीशन करेगा। सुप्रीम कोर्ट के अस खुद नोटिस लेने से मुतालिक भी कानून का 184 है, इसका सब क्लॉज 3 है। और हाई कोर्ट से मुतालिक जो कानून है उसमें 199 का क्लॉज 1, इसमें तरमीम कर दी गई है। और तरमीम करते हुए ये साफ बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अब किसी भी मामले में किसी किस्म की कोई भी डायरेक्शन नहीं दे सकती, ना ही किसी किस्म का सो मोटो नोटिस अब सुप्रीम कोर्ट ले सकती है। अदलिया सिर्फ इस्तदा कर सकती है, लेकिन किसी किस्म का फैसला जारी कर सकती है और ना ही कोई हिदायत जारी कर सकती है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के पास या हाई कोर्ट्स के जो जजेस हैं उनके पास किस किस्म के इख्तियारात होंगे। सुप्रीम कोर्ट में जजेस का जो तरीक़ाकार है तकर्रुर का, वो मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया गया है। सीनियर तरीन जज पहले हुआ करते थे, जैसे कि अभी जस्टिस काजी फाइज ईसा के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह को आना था। शायद यही वजह है, बल्कि शायद क्या, हतमी तौर पर मैं कह सकती हूँ कि यही वजह है। और पूरी दुनिया ये बात जानती है, और न सिर्फ जानती है बल्कि जो हुकूमती इत्तेहाद है, स्पेशली ख्वाजा आसिफ की बात की जाए, दीगर लोगों की बात की जाए, जो सीनियर रहनुमा है, वो इस बात का खुद एतराफ़ मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में बैठ के कर चुके हैं कि हमें 25 से पहले पहले इसलिए करना है क्योंकि हम नहीं चाहते कि चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह आएँ, क्योंकि उनको मालूम था कि मंसूर अली शाह साहब आएंगे तो उन्होंने आके चारों हल्के खोलने हैं, चारों हल्के खुलते ही हुकूमत गिर जाती। यही वजह है कि ये जो सारा तमाशा लगाया गया वो हम सब ने देखा। अब जो चेंजेस आए वो क्या है कि सीनियर तरीन जज के बजाय सुप्रीम कोर्ट के 3 जो जजेस हैं, सीनियर जजेस, उसमें से हुकूमती कमेटी जिसे चाहेगी चीफ जस्टिस मुकर्रर करेगी। और इसके साथ साथ इस तरमीम के मुताबिक जो चीफ जस्टिस की मुद्दत है वो भी अब 3 साल कर दी गई, और उम्र की हद जो है वो 65 बरस कर दी गई है, यानी कि 65 साल तक चीफ जस्टिस लगाया जा सकेगा। यानी ये कह लीजिए कि तकरीबन ये हुकूमत करीब अपना 1 साल तो मुकम्मल कर चुकी है, 1 साल का अरसा गुजर चुका है, बाकी पीछे रह गए हैं 4 साल। अब अल्लाह जाने वो पूरे होते हैं नहीं होते, लेकिन अगर उनमें से कम 3 साल भी पूरे कर लेती है ये हुकूमत आगे आने वाले दिनों में, तो हुकूमत के वारे नहीं आ रहे, हुकूमत के मज़े ही मज़े और हुकूमत की मौजें हैं। क्योंकि मर्ज़ी का जज होगा, मर्ज़ी के फ़ैसले होंगे, कोई उनके फ़ैसले को चैलेंज नहीं कर सकेगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि वज़ीर-ए-आज़म या काबीना की जानिब से जो सदर ममलिकत को भिजवाई गई समरी या किसी किस्म का कोई एडवाइस या कोई भी ऑर्डर होगा, उसको कोई भी अदालत, ट्रिब्यूनल या अथॉरिटी ना तो चैलेंज कर सकेगी, ना उस पर कोई बात कर सकेगी, ना ही कोई सवाल उठा सकेगी। कुछ भी पूछने का इख्तियार अब सुप्रीम कोर्ट के पास या जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनके पास या मुख्तलिफ अदालतों के पास नहीं होगा, वो छीन लिया गया है। साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो तरमीम है पाकिस्तान के जो आइन है
اس کے جو بنیادی ڈھانچہ ہے اس کے خلاف ہے. یہی وہ بات ہے جو مختلف یہاں پر جو آ رہے ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. اسپیشلی اگر ہم بات کریں جو سینئر لائرز ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں, ججز کے حوالے سے بھی اس طرح کے موقف سامنے آئے ہیں کہ یہ جو آئین کا ایک ڈھانچہ تھا اس کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا گیا ہے, گویا کہ اس کو برباد کر دیا گیا صرف اور صرف اپنی رچ قائم رکھنے کے لیے. یہی سارے موقف ہیں جو کہ سامنے آ رہے ہیں, جس پر یقینی طور پر جو وکلا برادری ہے وہ بہت زیادہ غصے میں. ججز کافی زیادہ اس میں ہمیں طیش میں دکھائی دی ہیں. گزشتہ رات ہم نے دیکھا ہے کہ اس آرڈر کے بعد حامد خان صاحب کی جانب سے باقاعدہ طور پر اعلان جنگ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ اب اینٹ سے اینٹ ہم بجائیں گے لیکن اس فیصلے کو کسی بھی طرح سے ہم واپس کروائیں گے. اور آج 1 بجے کے قریب جو کانفرنس بلائی گئی تھی, ایک ہنگامی کانفرنس وکلا کی جانب سے, اس میں بھی حامد خان صاحب نے اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم اس حوالے سے کمیٹی بنانے جا رہے ہیں جس طرح سے 2006 کی کمیٹی بنائی گئی تھی. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو وکلا تحریک افتخار چودھری صاحب کے دور میں چلی تھی, اب جو تحریک چلے گی اس کے بعد وہ جو تحریک ہوگی وہ پرانی ہو جائے گی, لوگ اس کو بھول جائیں گے لیکن ہماری چلائی ہوئی تحریک کو یاد رکھیں گے. اس حوالے سے خصوصی کمیٹیاں بنائی جا رہی ہیں اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ مختلف شہروں میں کمیٹیز بنائی جائیں گی, ان کو ہیڈ کیا جائے گا جو سینئر وکلا ہیں ان کی جانب سے. اور کراچی سے خیبر تک ریلیاں نکالی جائیں گی, کنونشنز ہوں گے, اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف جلسے ہیں وہ کیے جائیں گے وکلا کی جانب سے. اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ عوام اگر شرکت کرنا چاہیں تو کریں. اب 26 تاریخ کو یعنی 25 کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے بعد, چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ 26 تاریخ کو یہ لوگ ایک بڑا اعلان کرنے جا رہے ہیں. ویسے تو 26 کو اتوار کا دن پڑ رہا ہے, میرا خیال ہے کہ یہ تمام تر جو اعلان ہیں یہ کنونشن میں ہو جائیں گے. سیٹرڈے والے دن ہی بتا دیا جائے گا کہ آگے جو وکلا ہیں ان کی جانب سے کیا آگے لاہ عمل اختیار کیا جائے گا, کیونکہ وہ کسی بھی صورت اس آئینی ترمیم کو مان نہیں رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں تو مان ہی نہیں سکتے ہم, جس طرح سے اس میں تبدیلیاں کی گئی ہیں یہ تو بالکل ہی زیادہ اللیگل ہیں. تو ظاہر ہے وکلا ہیں, ججز ہیں, ان کے پاس بہت سارے آپشنز ہوتے ہیں, بہت ساری شقیں ہوتی ہیں جن کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کسی بھی قسم کا کوئی فیصلہ لے سکتے ہیں. بہرحال اب ان کے لیے وہ فیصلے کی کتنی ویلیو ہوگی, کیا ہوگا, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن جو کچھ ہونا تھا پاکستان کے ساتھ, پاکستان کی آئین کے ساتھ جو کچھ بھی کرنا تھا, جس طرح سے بھی کرنا تھا وہ کیا جا چکا ہے. میرا پوائنٹ صرف اتنا ہے کہ یہ جو 2 خاندان ہیں ان میں ظاہر ہے موروثی سیاست ہے, وہ ہم سب کے سامنے ہے. آپ بالکل کریں, آپ سیاست کریں, آپ کا حق ہے, اور آپ ایک بڑی پارٹی خود کو تصور کرتے ہیں تو بالکل کیجئے. لیکن کم از کم یہ جو موروثی سیاست کا سلسلہ ہے وہ کم از کم رکنا چاہیے. پارٹی میں بہت سینئر لوگ موجود ہیں, بڑے بڑے نام ہیں جن کو پارٹی سونپی جا سکتی ہے, پارٹی کے جو مختلف معاملات ہیں وہ دیے جا سکتے ہیں. لیکن ہم نے ایسا ہوتا دیکھا نہیں ہے. ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب, شہباز شریف, پھر حمزہ شہباز اس دور میں جو PDM2 کا دور تھا ان کو بھی وزارت ملی, پھر اس کے ساتھ ساتھ اب مریم نواز صاحبہ ہیں, پھر آنے والے ٹائم میں ظاہر ہے اور لوگ ہوں گے. اسی طرح سے اگر ہم پیپلز پارٹی کے حوالے سے بات کر لیں تو بھٹو صاحب, ان کے بعد پھر ذوالفقار علی بھٹو کے بعد ان کی بیٹی, پھر ان کے بیٹوں کا بھی مختلف کردار رہا ظاہر ہے. اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آصف علی زرداری صاحب, اور اب پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب. تو سوال صرف اتنا ہے کہ پارٹی میں بہت سارے سینئر ارکان ہیں, اور ایک ہم یہ بھی دیکھ چکے ہیں مثال ماضی میں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور اس کے علاوہ مفتاح اسماعیل صاحب نون لیگ کو صرف اسی ناراضی پر چھوڑ کر گئے ہیں. انہوں نے اپنا ایک الگ بلاک, اپنی الگ پارٹی بنائی ہے کہ ان کو پوچھا نہیں جاتا, وہاں پہ سینیورٹی کی بیس پہ فیصلے نہیں ہوتے. تو یہی انہوں نے کچھ پاکستان کے آئین کے ساتھ بھی کیا ہے. وہ نہیں چاہتے کہ سینیورٹی کی بیس پہ فیصلے ہوں, وہ چاہتے ہیں کہ جو وہ فیصلے دیں یا جو وہ چاہیں وہی ہو پاکستان میں, اسی طرح سے معاملات چلیں. خیر بہرحال یہ ان کا کام تھا, ان کو لگا کہ ان کو کرنا چاہیے, انہوں نے کر لیا ہے. اب آگے آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنا ہے کہ پاکستان کی سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے. جو مجھے لگ رہا ہے یا اس کے علاوہ اور لوگ جس طرح سے میں بہت سارے لوگوں سے کانٹیکٹ میں ہوں, سینئر رپورٹرز ہیں, ہمارے سینئر نمائندگان ہیں, سپریم کورٹ کے کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو ظاہر ہے بہت ہی باریک نظر رکھتے ہیں تمام تر معاملات پہ. تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو اب آگے آنے والے معاملات ہیں وہ اچھے نظر نہیں آ رہے ہیں, اور یہ جو ملک ہے مزید تباہی کے دہانے پر جائے گا. کیوس ہوگا ملک میں. ظاہر ہے ایک طلبہ تنظیمیں آلریڈی نکلی ہوئی ہیں, اس کے علاوہ وکلا تنظیمیں جب نکلیں گی, ایک پوری تحریک چلے گی, پھر اس میں وہ عوام کو دعوت دیں گے. اور ظاہر ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ جب عوام سے ریکویسٹ کی گئی, اپیل کی گئی, تو وہ فوری طور پر باہر نکلے اور انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا. معاملات بہت اچھے طریقے سے بھی حل ہو سکتے تھے, لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں ہمیشہ سے یہی ہوتا آیا ہے, شاید آگے بھی یہی ہوتا رہے گا. اس ملک کی شاید یہی قسمت ہے. لیکن پھر بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ جو فیصلہ لیا گیا ہے پاکستان کے حق میں بہتر ہو, پاکستان کے عوام کے حق میں بہتر ہو.